اني حقني ابيهم وشوفهم حبيب انا ما عليهم حقني بس بديت فقهم. قانون لا مجال للكنس قانون الاختياح للجميع قانون بإلمة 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 اور ابھی ہم یہاں پہ فوٹو شوٹ کرنے والے ہیں دیکھ سکتے ہیں ابھی ریسٹورینٹ آئے ہوئے ہیں اور یہاں پہ ابھی ہم فوٹو شوٹ ابھی کرنے والے ہیں وہاں پہ دیکھ سکتے ہیں تو بند رہے ہمارے بلاگ میں فائنلی دوستو ہم نے گھوم لیا ہے بہت انجوائے کیا ہم نے تو اب ہم چلتے ہیں اپنے روم کی اور